अस्सलाम वालेकुम। हम तुम्हारे हुए आज की कहानी। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो महनाज वॉइस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जुर्तशा, उठो बेटा, सुबह हो गई है। शाजिया बेगम अब कमरे में दाखिल हुई जहाँ जुर्तशा और उनकी दोनों बहनें घोड़े गधे बेचकर सोई हुई थी। मायरा, दानिहा, उठ जाओ बेटे। वो अभी जोर जोर से आवाजें देने लगी। तुम उठ रही हो या मैं एक एक गिलास पानी तीनों पर डालूं? शाजिया अब इन्हें उठने का कह कहकर थक चुकी थी। वो अब इन्हें धमकी देती पानी का गिलास उठाने लगी। 1 2 3 शाजिया गिलास से थोड़ा सा पानी हाथ में डालने लगी। उठ गए अम्मी, उठ गए। तीनों एक साथ उठ बैठी। शाबाश। शाजिया ने गिलास टेबल पर रख दिया। कितनी लेट हो गई हो आज तुम तीनों, हद है। शाजिया तीनों को डांटने लगी। यार अम्मी, अभी तो 11 बज रहे हैं सुबह के। मायरा झमाई लेते हुए बोली। वो बहुत थका हुआ महसूस कर रही थी। वो अब दोबारा लेट गई। मायरा, शर्म करो, क्या तुम्हें थोड़ा टाइम लगता है? शाजिया ने जोर से उसकी चादर खींची जो वो ओढ़कर दोबारा लेट गई थी। दानिहा और जुर्तशा हंस दी। अब तुम तीनों जरा नीचे तशरीफ लाओ, खाना ठंडा हो गया है। तुम लोगों के नखरों के चक्कर में शाजिया अब कमरे से निकल गई। जुर्तशा, तुमने अम्मी से बात की? मायरा दुपट्टा पहनती बेड से उठी। किस बारे में? जुर्तशा हैरानी से पूछने लगी। यार, अलीजा की शादी पर जाना है आज। अच्छी फ्रेंड है हमारी। अगर हम नहीं गए तो कितना बुरा लगेगा उसे। दानिहा अब उठकर जुर्तशा के बेड पर आ बैठी। उन तीनों के बेड अलग अलग थे। तीनों बहनों ने कमरे को बहुत प्यार से सजाया हुआ था। आपी प्लीज अम्मी से बात करें। दानिहा जुर्तशा के हाथ पकड़कर उसे मिन्नतें करती बोली। हाँ मेरी जान, मैं बात करूंगी, पहले नीचे तो चलने दो मुझे। जुर्तशा अपने हाथ छुड़वाती बेड से उठी। एक तो ये अमीना बस आप ही की ही बातें मानती हैं। दानिहा मुंह फुलाए बैठ गई। अरे दानिहा, मैं कह रही हूँ ना, मैं बात करती हूँ, पहले नीचे तो चलो। वो उसे पीछे से हक करती बोली। दानिहा एकदम मुस्कुरा दी। वो तीनों अब नीचे आ गई थी। जुर्तशा 18 साल की थी जबकि अमायरा उससे 1 साल छोटी थी और दानिहा 2 साल अमायरा से छोटी थी। अम्मी, आपसे बात करनी है। जुर्तशा, दानिहा और अमायरा डाइनिंग टेबल पर बैठ गई। देखो जुर्तशा, मुझसे कोई भी बात करो, कुछ भी पूछो, लेकिन तुम्हारे अब्बू के बारे में कोई बात नहीं सुनूंगी। शाजिया उन्हें प्लेट्स में पराठे सर्व करते बोली। नहीं अम्मी, अब्बू के बारे में कोई बात नहीं करूंगी। जुर्तशा चाय का सिप लगाती बोली। बोलो क्या बात है? शाजिया भी अब उनके साथ बैठ गई। वो अम्मी, आपको पता है ना हमारी फ्रेंड अलीजा का, उसकी आज शादी है और वो अमायरा की बेस्ट फ्रेंड भी है, तो हम वहाँ जा सकते हैं? जुर्तशा बिना घबराते हुए बोली, जबकि उससे ज्यादा दानिहा और अमायरा डरी हुई थी कि कहीं शाजिया बेगम उन्हें डांट न दे। कितने बजे? शाजिया ने पूछा। अम्मी, 8 बजे जाना है अब की बार, दानिहा बोली। दानिहा, तुमने ही कान भरे हैं ना जुर्तशा के, घूमने का शौक तुम्हें ही होता है। शाजिया ने उसे डांट दिया। नहीं अम्मी, उसने कुछ नहीं कहा और प्लीज जाने देना, हम बस 10 बजे तक आ जाएंगे। जुर्तशा बोली। ठीक है। शाजिया उठकर अब किचन में चल दी। थैंक्स आपी। दानिहा उठकर जुर्तशा के गले लग गई। शाजिया बेगम की 3 बेटियां थी। उनके शौहर आमिर हुसैन कनाडा में रहते थे। शाजिया की अच्छी भली सरकारी जॉब थी जिससे उनके घर का खर्चा आराम से चल जाता था। जुर्तशा और अमायरा भी अपनी पढ़ाई मुकम्मल करके जॉब ढूंढने में लगी थी। आपी, आप क्या पहनेंगी? दानिहा ने वहीं बैठे सवाल किया। कुछ ना कुछ पहन लूंगी, जुर्तशा ने जवाब दिया। आपी, मैं वो पिंक कलर का सरारा पहन लूं, वो अच्छा है ना? दानिहा उससे राय लेने लगी। हाँ अच्छा है। और अमायरा, तुम वो मेहरून कलर का फ्रॉक पहनना, वो बहुत अच्छा लगेगा तुम पर। जुर्तशा बोली। तुम क्या पहनोगी? अमायरा ने उससे पूछा। मैं सोच रही हूँ मैं वो व्हाइट फ्रॉक पहन लूं जो आबिद भाई की शादी के लिए लिया था। जुर्तशा बोली। हाँ आप ही पहन ले, अब पता नहीं कब आबिद भाई की शादी हो। दानिहा ने उसकी बात से एग्री किया। आबिद उनकी खाला का बेटा था। शाजिया का कोई भाई नहीं था, वो भी 3 बहनें थी, शाजिया, फरजाना और नजराना।
فرزانہ کی ایک بیٹی تھی جبکہ نذرانہ کے 2 بیٹے تھے، عابد اور دوسرا عابد۔ ٹھیک ہے تو یہ ڈریس نکال کر پریس کر لیتے ہیں۔ امائرہ فوراً اپنے کمرے کی طرف جانے لگی۔ رکو میں بھی آتی ہوں۔ دانیہ بھی فوراً اٹھ کر امائرہ کے پیچھے جانے لگی۔ امی آپ چھوڑے میں کر دوں گی۔ زرتشا کچن میں آئی جہاں شازیہ کھڑی برتن دھونے لگی تھی۔ ارے بیٹا کھڑی تھی تو سوچا میں ہی دھو لوں، بس تھوڑے سے تو رہ رہے ہیں۔ شازیہ بولی نہیں امی آپ ہٹیں، یہ تھوڑے سے بھی میں دھو دیتی ہوں۔ زرتشا اب خود برتن دھونے لگ گئی۔ امی آپ ان دونوں کو جانے دیں، میں یہیں رہوں گی آپ کے ساتھ، آپ اکیلی کیسے رہو گی؟ اور جا بھی اتنی دور رہی ہیں، تم جاؤ گی تو مجھے بھی اطمینان ہوگا۔ نہیں بیٹا تمہیں جانا ہوگا ان کے ساتھ، یہ تھوڑی بیوقوف ہیں۔ زرتشا اپنا دوپٹہ کمر سے باندھتے بولی ٹھیک ہے امی۔ زرتشا بولی دانیہ گھنٹہ ہو گیا ہے تمہیں میک اپ کرتے ہوئے، اب بس بھی کرو تم۔ زرتشا شیشے کے پاس کھڑی ہوئی، وہ اپنے بالوں کا جوڑا کرنے لگی تھی۔ آپی یہ جوڑا تو مت کرو یار، اتنے پیارے بال ہیں آپ کے، کبھی تو انہیں کلپ کی قید سے آزاد کریں۔ دانیہ منہ بنائے اسے دیکھتی بولی یار گرمی ہے، اتنے بال کھول کر اور گرمی ہوگی۔ زرتشا اس کی بات کو اگنور کیے دوبارہ سے کلپ لگانے لگی۔ آپی ادھر دیں۔ دانیہ نے اڑ کر اب اس سے کلپ چھینا۔ بیٹھے میں آپ کا اچھا سا ہیئر اسٹائل بناتی ہوں۔ دانیہ نے اسے کندھے سے پکڑ کر پاس پڑی کرسی پر بیٹھایا۔ اب وہ اس کا ہی ہیئر اسٹائل بنانے لگ گئی۔ زرتشا دیکھو میں ٹھیک لگ رہی ہوں؟ امائرہ بھی ان کے پاس آ کر کھڑی ہوئی۔ ماشاءاللہ بہت پیاری۔ زرتشا مسکرا کر بولی اب چلو 8:15 ہو گئے ہیں۔ زرتشا فوراً اٹھی۔ آپی ایسے ہی چلے؟ دانیہ اس سے پوچھنے لگی۔ پاگل ہو کیا، جلدی سے گاؤن پہن لو اور چلو۔ زرتشا اور امائرہ اب نیچے آ گئی۔ امی ہم چلتے ہیں۔ زرتشا شازیہ سے مخاطب ہوئی جو صوفے پر بیٹھی ٹی وی دیکھنے میں مصروف تھی۔ خیال سے جانا بیٹا اور 10 بجے سے پہلے آ جانا۔ شازیہ بیگم فوراً اٹھ کر ان پر دعائیں پڑھنے لگی۔ امی مجھ پر بھی پڑھ دے۔ دانیہ بھاگتی بھاگتی آ کر ان کے ساتھ کھڑی ہوئی۔ شازیہ بیگم اب دعا مکمل کر چکی تھی۔ اللہ حافظ امی۔ تینوں اللہ حافظ کہتے گھر سے باہر نکل گئی۔ ایک تو ہمارا محلہ اتنا سنسان ہے، امائرہ کو ابھی سے ڈر لگ گیا تھا۔ رکشہ رکشہ۔ زرتشا روڈ پر کھڑے رکشے والے بھائی کو بلانے لگی۔ وہ آدمی اپنا رکشہ چلاتا فوراً ان کے پاس آیا۔ جی باجی بولے وہ اب ان کے پاس آیا۔ بھائی ہمیں عمیر شادی ہال پہنچا دو۔ زرتشا اس جگہ کا پتہ بتانے لگی۔ بیٹھیں؟ وہ فوراً مان گیا۔ اب یہ تینوں رکشے میں بیٹھ گئی تھی۔ وہ تینوں گھبرائی ہوئی تھی کیونکہ وہ ہر جگہ اپنی امی کے ساتھ جاتی تھی۔ بھائی جلدی چلیں۔ امائرہ بولی جی باجی چل رہا ہوں۔ اس نے رکشے کی اسپیڈ تیز کی۔ یہ راستہ نہیں ہے شادی ہال کا۔ زرتشا آس پاس سنسان دیکھتی بولی بھائی یہ راستہ نہیں ہے ہال کا، آپ ہمیں اتارے، ہم ایسے ہی چلے جائیں گے۔ زرتشا نے شور مچایا۔ امائرہ اور دانیہ بھی پریشان ہو گئی تھی۔ پہنچاتا ہوں آپ کو ہال تک۔ وہ شیطانی ہنسی ہنستا بولا۔ شاید وہ کوئی چور یا ٹھرکی قسم کا آدمی تھا۔ امائرہ بازو سے پرس نکال کر اس کے سر پہ زور سے مارنے لگی۔ اس آدمی کو زور سے پرس لگا تھا، اس نے فوراً سے رکشہ روک دیا۔ وہ تینوں ایک جھٹکے سے رکشے سے اتر گئی۔ بھاگو۔ زرتشا ایک ایک ہاتھ دونوں بہنوں کا ہاتھ پکڑتی بھاگ نکلی۔ کہاں جاؤ گی؟ سوڑیوں میں آ رہا ہوں۔ وہ دوبارہ رکشہ اسٹارٹ کرتا ان کے پیچھے آنے لگا۔ دونوں سائڈ درخت لگے ہوئے تھے۔ وہ انہیں بہت ہی گہری اندھیرے سے بھری سڑک پر لایا تھا۔ ہیلپ ہیلپ۔ وہ تینوں چلا چلا کر بھاگ رہی تھی۔ رکشے والے آدمی نے ایک دم آ کر ان کے آگے رکشہ کھڑا کر دیا اور خود رکشے سے اتر آیا۔ چپ چاپ رکشے میں بیٹھو اور میرے ساتھ چلو۔ وہ جیب سے چاقو نکالتا ان کے پاس آ جا رہا تھا۔ وہ تینوں ڈر کے مارے پیچھے ہوتی جا رہی تھی۔ اچانک ایک شخص نے اپنی کار ان کے پاس روک دی۔ بلیک پینٹ شرٹ اور شرٹ کے اوپر چمکیلے کوٹ میں وہ جوان بندہ گاڑی سے باہر آیا۔ بال جیل سے کھڑے کیے ہوئے تھے، آنکھوں پر چشمہ لگایا ہوا تھا، ہاتھ میں سگریٹ تھا۔ اس کا حلیہ دیکھ کر یہ صاف ظاہر ہو رہا تھا وہ کسی پارٹی سے آ رہا تھا۔ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ اس نے آدمی کو دیکھتے اس سے پوچھا۔ آنکھیں نیند سے بھری ہوئی تھی، شاید وہ کچھ دنوں سے سویا نہیں تھا۔ کچھ نہیں صاحب، یہ لڑکیاں خواہ مخواہ مجھ سے ڈر رہی ہیں۔ رکشے والا آدمی
थूक निगलते बोला, उसके सामने अच्छे अच्छों की जुबान पर ताला लग जाता था। सबसे बड़े और सबसे मशहूर मॉल का मालिक था। सब उसे जानते थे। हर फोन में उसकी पिक्स थी। उसके हर अंदाज पर लोग फिदा थे, उसकी समझदारी पर, उसकी अमीरी पर। अच्छा, ये लड़कियां बेवकूफ है जो तुमसे ऐसे ही डर रही हैं। वो सिगरेट सुलगाते उसके पास आया। दफा हो जाओ यहाँ से, उसने रिक्शे वाले को कॉलर से पकड़ कर खींचा। हाँ जा रहा हूँ। वो दौड़कर रिक्शे में बैठकर फौरन वहाँ से चला गया। थैंक्स, आपने हमें बचाया। अमायरा उसका शुक्रिया अदा करने लगी। मुझे तुम्हारे थैंक्स की कोई जरूरत नहीं, ओके? जरादन राजपूत नाम है मेरा और मैं लोगों पर ऐसे छोटे मोटे एहसान करता रहता हूँ। उसने बहुत ही रूड तरीके से अमायरा से बात की। और हाँ, जितना तुम नेक बनने की कोशिश कर रहे हो ना, इतने तुम नेक हो नहीं। मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि तुम तीनों ने उस आदमी को फंसाया हो गया। जरादन अब उन पर भड़का। अबे, मैंने तुमको नहीं, उस आदमी को बचाया है जिसे तुम लूटने के बहाने यहाँ तक लाई थी। जरादन की आंख सुर्ख होने लगी। उसने पॉकेट से एक और सिगरेट निकाल कर सुलगाई। शर्म आनी चाहिए वैसे आपको। जुर्तशा अपनी बड़ी बड़ी आंखें गुस्से से भड़काती बोली, तुम्हें पता भी है तुम किससे बात कर रही हो? जरादन ने जोर से उसकी कलाई पकड़ी। छोड़ो मुझे। जुर्तशा को दर्द होने लगा। छोड़ो आपी को। दानिहा भी जुर्तशा के हाथ को उसके हाथ से छुड़ाने लगी। जरादन राजपूत से बात कर रही हो तुम? वो दांत पीसता उसकी कलाई को मसलता बोला, मैं चाहूँ तो तुम्हें अभी की अभी यहाँ से गुम करवा दूँ, लेकिन मैं ऐसी लड़कियों को देखना भी पसंद नहीं करता। जुर्तशा के आंसू बहने लगे। उसे वाकई में दर्द हो रहा था। जरादन ने एक नजर उसकी आंखों में देखा। जुर्तशा के आंसू नकाब पर टुप टुप गिरते जा रहे थे। प्लीज अल्लाह के वास्ते मुझे छोड़ दो। तुम इज्जत वाले नहीं होंगे, लेकिन मैं हूँ। मुझे अपनी इज्जत सबसे ज्यादा अजीज है। वो रो रो कर बोल रही थी। जरादन ने एकदम उसकी कलाई छोड़ दी। उसे खुद पता नहीं था कि इसने उसे इतनी जल्दी क्यों छोड़ दिया, क्योंकि जरादन राजपूत बदतमीज अल्फाज से ही इतना चिढ़ जाता मानो उसे किसी ने गालियां दे दी हो। वो अभी तक वहीं खड़ा जुर्तशा को गुस्से से घूर रहा था। अल्लाह पूछेगा आपसे, अमायरा जरादन से बोली। चले आपी। दानिहा, जुर्तशा और अमायरा वापस के रास्ते चल पड़ी। अल्लाह हमें बचाए, कोई अच्छा बंदा यहाँ मिल जाए। दानिहा रोती हुई दुआ मांगने लगी। आपी वो देखे, वो सामने आबिद भाई। वो रोड क्रॉस करती आई। होटल के बाहर खड़े आबिद को देखकर दानिहा चीखे मारने लगी। आबिद भाई। वो तीनों भागती भागती आबिद के पास आई। आबिद भी उन्हें ऐसे देखकर हैरान हो गया। तुम तीनों यहाँ क्या कर रही हो? आबिद उनके पास आया। भाई, वो हम शख्स शादी पर जा रहे थे। अमायरा का सांस फूल रहा था। वो अटक कर बोल रही थी। हाँ, तो तुम लोग इतनी घबराई हुई क्यों हो? आबिद ने उन तीनों को देखा जो खौफ से पूरी सफेद पड़ चुकी थी। भाई, आप वादा करें अम्मी को इस बात का जिक्र नहीं करेंगे। जुर्तशा उसके सामने आकर खड़ी हो गई। हाँ ठीक है बाबा, नहीं करूँगा, लेकिन मुझे बताओ तो सही क्या हुआ है? फिर वही सवाल किया गया। भाई, हम जिस रिक्शे में बैठे थे वो रिक्शे वाला आदमी बहुत ही जलील आदमी था। वो हम सबको सुनसान सड़क पर ले आया था। मुश्किल से हम बच निकले हैं। अमायरा उसे सब बताने लगी। जुर्तशा, ये तुम्हारे हाथ को क्या हुआ? ये इतना रेड क्यों हो गया है? आबिद की नजर जुर्तशा के हाथ पर पड़ी। उसकी कलाई वाकई ही लाल हो चुकी थी। ये उस आदमी ने ही किया है। आबिद की आंखों में गुस्सा उतर आया। जुर्तशा के झूठ बोलने पर अमायरा और दानिहा दोनों ने उसे हैरत से देखा। जुर्तशा, जहाँ भी कहीं भी वो तुम्हें नजर आए, तुम मुझे उसी वक्त फोन करना, बाकी उसकी खबर मैं लूंगा। आबिद बोला। भाई प्लीज हमें आमिर हॉल छोड़ दे, हमें अलीजा की शादी पर जाना है। अगर नहीं गए अम्मी सवालात पूछेंगी। जुर्तशा कहने लगी। आओ बैठो गाड़ी में। आबिद ने उन सबको अपनी कार में बैठाया। अब वो लोग हॉल के लिए निकल चुके थे। धड़ाम से दरवाजा खुलता जरादन राजपूत दाखिल हुआ। शाहीन भागती भागती उसके पास आई। बस वहीं रुक जाएं, आपको कोई हक नहीं है मुझे हाथ लगाने का या मुझसे सवाल पूछने का। जरादन ने हाथ के इशारे से उसे आगे आने से रोका। ये क्या तरीका है अपनी माँ से बात करने का? इकबाल साहब भी सीढ़ियों से आते उसकी ये
حرکت دیکھ کر بھڑک اٹھے۔ یہ میری ماں نہیں ہے، یہ میری کچھ بھی نہیں لگتی، آئی سمجھ۔ نیند سے بوجھل آنکھوں کو زبردستی کھولتا وہ ان پر چیخا۔ زرادن اقبال نے آگے بڑھ کر اسے کھینچ کر تھپڑ مارا۔ مارے نہ اور مارے، جتنا مارنا ہے مار لے، لیکن میں اس عورت کو کبھی اپنی ماں نہیں سمجھوں گا، اور ماں تو کیا، میں تو اس سے کوئی بھی رشتہ نہیں جوڑوں گا۔ زرادن اقبال کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے بولا، دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا۔ اقبال یہ کہہ کر غصے سے باہر چلے گئے۔ ہاں آہا بلاؤ اسے، میری ماں کی قاتل کو۔ زرادن بھی پیر پٹکتا اپنے کمرے کی طرف چل دیا۔ عابد بھائی چلے؟ دانیہ نے عابد کو کہا، جو ابھی تک حال میں بھی ان کے ساتھ تھا۔ چلو، وہ اٹھا۔ شکریہ عابد بھائی ساتھ رہنے کے لیے، ورنہ ہم واپس جانے کے لیے پریشان ہوتے۔ زرتشا اور باقی سب اب کار میں بیٹھے۔ میں تو کہتا ہوں تم لوگوں سے کہ جہاں جانا ہو مجھے بلا لیا کرو، میں لے چلوں گا، تم لوگ ہی نخرے کرتی ہو۔ عابد گاڑی اسٹارٹ کرتا ڈرائیو کرنے لگا۔ بھائی پھر لے چلے نا ہمیں گھمانے؟ اب کی بار دانیہ فوراً سے بولی، جس پر زرتشا نے اسے غصے سے گھورا۔ دانیہ اب تک تمہارا پیٹ نہیں بھرا؟ زرتشا نے اسے ڈانٹا۔ کیوں ڈانٹ رہی ہو اسے؟ صحیح تو کہہ رہی ہے، ہاں ہمیں گھومنا چاہیے۔ عابد نے زرتشا کو دیکھ لیا تھا جب وہ غصے سے دانیہ کو گھور رہی تھی۔ دانیہ کل چلتے ہیں پکنک پر؟ میں امی کو بھی بول دوں گا اور دونوں خالاؤں کو بھی۔ عابد بولا، پلیز بھائی ابھی آپ گھر چل کر امی کو منا لیں۔ زرتشا بولی، دانیہ پھر بولی تم؟ ٹھیک ہے بابا۔ عابد ہنسنے لگا۔ امیری پر کتنا غرور تھا اسے۔ زرتشا اب اپنے ہاتھوں کو دیکھتی زرادن کے بارے میں سوچنے لگی۔ ہمیں کسی چیز پر غرور نہیں کرنا چاہیے۔ اس انسان کو یہ بھی سمجھ نہیں آتا کہ سب جانیں اللہ کے قبضے میں ہیں، تو پھر اسے اتنا غرور کس بات کا ہے؟ زرتشا سوچوں میں ڈوب گئی۔ یہ لڑکیاں ہوتی ہی غلط ہے، نفرت ہے مجھے ان عورتوں سے۔ زرادن نے بیڈ پر پڑے تکیے کو اٹھا کر زمین پر پھینکا۔ اتنے میں اس کا فون بجنے لگا۔ بولو۔ زرادن نے کان سے فون لگایا۔ کیا یار تم بھی ہمیشہ روڈ رہ کر تھک نہیں جاتے؟ شاہزین واقعی اس کے لہجے سے بیزار تھا۔ کام کی بات کرو۔ زرادن نے اس کی بات کو بنا ترجیح دیتے اس سے پوچھا۔ یار ہم کل جا رہے ہیں گھومنے، تو بھی چل ہمارے ساتھ، اور پلیز وہ اپنی ٹویوٹا فارچونر گاڑی لانا، اس سے اچھا سویگ ہوگا۔ شاہزین بولا، ٹھیک ہے، ویسے بھی یہاں رہ کر بور ہوں گا۔ زرادن جھٹ سے مان گیا۔ ٹھیک ہے بائے۔ زرادن نے فون کاٹ کر بیڈ پر پھینکا اور خود بھی لیٹ گیا۔ السلام علیکم خالہ جان، کیسی ہو؟ عابد گھر کے اندر داخل ہوا، جہاں فکر سے کھڑی شازیہ بار بار دروازے کی طرف دیکھی جا رہی تھی۔ وعلیکم السلام بیٹا۔ شازیہ اسے دیکھ کر کچھ حیران ہو گئی، کیونکہ اس ٹائم عابد ان کے گھر کبھی نہیں آیا تھا۔ السلام علیکم امی۔ تینوں بیٹیاں بھی اندر داخل ہوئی۔ عابد یہ تینوں تمہارے ساتھ آئی ہیں؟ شازیہ انہیں غصے سے دیکھتی ہوئی بولی، جی خالہ، میں بھی وہاں تھا شادی پر، جس کی شادی تھی وہ میرا دوست تھا، تبھی میں نے ان کو وہاں دیکھا اور کہا کہ میرے ساتھ ہی چلو تم تینوں۔ عابد نے مسکرا کر جواب دیا، اچھا کیا بیٹا، تمہیں پتا ہے مجھے کتنی ٹینشن ہو رہی تھی۔ میں نے ان کو کہا بھی تھا کہ 10 بجے سے پہلے آ جانا، لیکن یہ میری سنتی کہاں ہیں۔ شازیہ ان تینوں سے ناراض ہو چکی تھی۔ آنٹی ہم 10 بجے سے پہلے ہی نکلے تھے، لیکن راستے میں میری گاڑی خراب ہو گئی، اس لیے لیٹ ہو گئے ہم۔ عابد نے اسے سمجھایا۔ اچھا عابد تم بیٹھو تو صحیح۔ شازیہ نے اسے بیٹھایا اور خود بھی بیٹھ گئی۔ نذرانہ کیسی ہے، ٹھیک ہے؟ شازیہ پوچھنے لگی۔ جی امی ٹھیک ہے، اور عابد بھی ٹھیک ہے۔ عابد بولا، میں چائے بنا کر لاتی ہوں۔ زرتشا اب کچن کی طرف چل دی۔ دانیہ وہیں بیٹھ گئی، جبکہ امائرہ فوراً چینج کرنے چلی گئی تھی۔ خالہ میں آپ کو بتانے آیا ہوں کہ پرسوں ہم سب جا رہے ہیں پکنک پر، آپ ریڈی ہو جانا۔ عابد نے ڈائریکٹ انہیں بتایا، بیٹا تم لوگ چلے جانا، میری عمر نہیں ہے کہ میں گھوموں پھروں۔ شازیہ نے اسے صاف منع کر دیا۔ خالہ میں نے کہہ دیا نا، آپ چلیں گی تو چلیں گی۔ عابد بھی ضد پر آ گیا۔
اچھا بیٹا دیکھتی ہوں۔ شازیہ زرتشا کو آوازیں دینے لگی۔ آئی امی۔ زرتشا چائے لے کر آئی۔ شازیہ نے ایک کپ اٹھا کر فوراً عابد کو دیا۔ وہ اب آپس میں باتیں کرنے لگے تھے۔ آتی ہوں۔ زرتشا واپس کچن میں آ گئی۔ امائرا بھی اس کے پیچھے آنے لگی۔ تم نے جھوٹ کیوں بولا عابد بھائی سے؟ امائرا نے اس کا رخ اپنی طرف کرتے پوچھا۔ کیونکہ اگر میں اس انسان کا نام اسے بتاتی تو جھگڑا ہو جاتا بہت بڑا۔ تمہیں پتا ہے نا کس قدر وہ مغرور انسان ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے وہ، اور میں نہیں چاہتی عابد بھائی میری وجہ سے کسی مشکل میں پڑے۔ زرتشا اسے سمجھاتی ہوئی بولی، کہہ تو صحیح رہی ہو لیکن ہم کیوں ڈرے اس سے؟ امیر ہے تو کیا ہوا، ہم اس کے ظلم سہیں گے؟